او مرګرو مزه وکړه خسته خیره سره شروع شو او دا وګورئ تاسو د خټک لایف ټی وی نه ټنل ټنل شروع دی نه خیره سره نه نوزو پکې کوه ټنل کې وګورئ ډېر غټه جرمانه وي آها خوندې والے مرګرو تنل کې روان یو دا اپټاباد نه راووتو او زه روان یو بالاکوټ نه به ناران او دا لوی ټور د لوی ویډیوګانې به تاسو ته ښودي خیره ډېر مزې والا خټک لایف ټی وی نه به ګورئ شور پکې دی ګاډي ډېر راځي بٹن سر لگے گا ہاں لوے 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 ٹنل لے سارے رہو تو ٹنل بالاکوٹ تروان یو بالاکوٹ نہ منا رہا تو ان شاء اللہ بار رو تو ٹنل نہ سر وہ مرنا شوا ہفتہ بعد نہ رو تو ماشاء اللہ بالا کٹتا نہیں دکھی گو خستہ کلا روڈ دے یار خیستہ ویڈیو گانو مخ کے راضی انشاءاللہ درزما درزما اور اس طرح سر گروپ ناس سے ورتاوی گو السلام علیکم کیسے ہو میرے پیارے بھائیو دوستو ٹھیک ٹھاک ہو امید کرتا ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے اچھا ہم جا رہے ہیں نامعلوم پتہ پر اور بہت ہی خوبصورت جگہ ہے لیکن ہمیں خود ہی نہیں پتا کہ ہم کہاں پر جا رہے ہیں تو انشاءاللہ آگے جا کر ہم ہاں لانگ ٹور ہے انشاءاللہ دو تین دن کا تو ہے تو آگے جا کر تو آپ لوگوں کو بتا دیں گے آگے جا دیں گے آپ لوگ بھی دیکھ لیں گے اور ہم بھی دیکھ لیں گے کہ یہ کون سی جگہ ہے اور انشاءاللہ خوبصورت جگہ ہوگی آپ لوگوں کو پسند آئے گی کہ آپ لوگ فواد ہان صاحب سے بات کریں وہ آپ کو بتا دے گا اردو نہ راضی اوسا بتا پختو کی اصو خبر ہوگا ماں چھ منگ راوتی ہوتا خیر چکر لا اور تاسو دا پارا ان شاء اللہ منگا تا سے تاسے صحیح ویڈیو گانے کہوں چھ تاسو برا سر ہم خوشحالی اور ان شاء اللہ مخ کی تاسو منگ سروسی دا خٹک لائف ٹی وی نا زمبا چوین چورا سے بیا بدائی تا خستہ خستہ زیونو خو بس مونگ سارا دیوسی پہلا دل روانے کا نا آو آو زال لاد خیر کی چکر بھی دی آو ڈر خستا غیر چا پیرا مزیدار فضا موسم یہ ہم دے دے خیر سارا گرمی نہ رو تو دمنگا ڈرون کیمرے سر خورو خراب شو کرے اگے بڑے مزہ کڑی ہوا